अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेट्रो लाइव टीवी। मैं हूं एसएम शाकिर। इस वक्त हमारे साथ एक ऐसी सेलिब्रिटी मौजूद हैं जिन्होंने पाकिस्तानी फ़िल्म के रिवाइवल के लिए अपना अहम किरदार निभाने की कोशिश की है और कर रहे हैं। अ, थोड़ा जीले के नाम से इनकी एक फ़िल्म आ चुकी है और मुतअद्दिद टेली फ़िल्म्स ये बना चुके हैं। टीवी के लिए, टेलीविज़न के लिए भी इन्होंने बहुत काम किया है और बहुत ही फ़ेमस शख्सियत हैं और फ़ेमस शख्सियत के ये साहबज़ादे हैं, यानी मेहताब अकबर राशिदी साहिबा के, और इनका नाम है राफ़े राशिदी। आज हम इनसे बात करते हैं इनकी नई फ़िल्म दीमक के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। टाइम शाकिर साहब, थैंक यू। इतने अच्छे अल्फाज में कहूँगा। मैं सेलिब्रिटी नहीं हूँ सर, मैं मज़दूर आदमी हूँ। और हम डायरेक्टर जो होते हैं ना, मज़दूरी करते हैं, हम आवाम के लिए काम करते हैं। थैंक यू फॉर द काइंड वर्ड्स। सर, ये फ़िल्म जो दीमक है और ये ईद उल अज़हा पे पाकिस्तानी सिनेमास की ज़ीनत बनने जा रही है। सबसे पहले तो ये बताएं कि ये इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान में आप रिलीज़ करने जा रहे हैं या पाकिस्तान से बाहर भी एक साथ रिलीज़ करेंगे या बाद में? नहीं सर, प्लान था बिल्कुल, बिल्कुल था प्लान, लेकिन हमने सोचा कि पहले पाकिस्तान में रिलीज़ की जाए, पाकिस्तानी ऑडियंस के लिए रिलीज़ की जाए। और हमारी प्रायोरिटी अपनी कौम थी, क्योंकि जो यहाँ से आवाज़ निकलेगी तो हमें ऑटोमेटिकली इंटरनेशनल रिस्पांस मिलेगा। वैसे भी जिस तरह आपने कहा, फ़िल्म जो है बनाने एक रिस्क भी होती है, उसके अंदर इन्वेस्टमेंट होती है। हमें हमें ज़रूरी था कि हम यहाँ पे पहले रिलीज़ करें और फिर इंटरनेशनल मुकाम पे लेके जाएँ। बहुत सारे लोग जो इस दौर में, यानी आज के दौर में, कि जब बहुत कम फ़िल्में बन रही हैं, इससे पहले यानी 70s और 80s में 100 150 फ़िल्में हमारे यहाँ बना करती थी, तो उस वक़्त तो लोग रिस्क ले लिया करते थे, लेकिन ये टोटली रिस्क है, ख़ास तौर पे हॉरर फ़िल्म। ये ख़्याल आपके ज़हन में कैसे आया और ये रिस्क लेने की हिम्मत कैसे हुई? सर, एक तो अगर मैं अपनी बात करूं, जितने भी मैंने प्रोजेक्ट्स बनाए हैं अपने इम्प्रिंट के, वो हमेशा डिफरेंट रहे हैं। हम ज़रूर फॉर्मूला फिल्म बनाएं, हम ज़रूर सेम चीज़ बनाएं, कोई मसला नहीं, सेफ प्ले करें। लेकिन मुझे लगता है कि हम, जिस तरह आपने कहा कि 150 फिल्में बनती थी, तो वो वेरियस जॉनरास पे बनती होंगी, सिर्फ एक पे नहीं बनती होंगी। तो हम क्यों ना उस चीज़ को वापस लेके आए, कोशिश करें। हाँ, ये चेक मार्क ज़रूर करें कि उसके अंदर आप एलिमेंट्स रखें, कम से कम वो ऑडियंस के लिए एंटरटेनिंग हो। सिनेमा में कोई कोई इंसान 1200-1500 रुपए खर्च करके जा रहा है डेली स्ट्रेस लाइफ से, तो कम से कम उसको कुछ तो एंटरटेनमेंट मिले। हॉरर इटसेल्फ मुझे लगता है एक ऐसा जॉनरा है जो पाकिस्तान में अप्रिशिएट किया जाता है, उसकी हल्की फुल्की डिमांड है अगर सही तरह किया जाए। और उसके पीछे जो हमने इसमें किरदार हमने लिए हैं, जो हमारे एक्टर्स हैं, कहानी है वो अपनी है, वो पाकिस्तानी कल्चर को डिपिक्ट करती है। इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि किसी से इंस्पिरेशन है, किसी से इंस्पायर्ड है, किसी और कल्चर को टैप करती है, या किसी से उन्होंने देख के रेफरेंस दिए। हमने अपनी कहानी बताई है, अपने लोगों की कहानी बताई है, और अपने घरेलू कहानी बताई है। आपने जैसा कि अभी फरमाया कि अगर सही तरह से बनाई जाए, यानी देखने वाले हमारे यहाँ बहुत लोग हैं, अगर सही तरह से बनाई जाए। जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है हमारे यहाँ वो बहुत अच्छा नहीं है, यानी हॉरर फिल्मों का। क्या डिफरेंस है पहले में और अब में? देखिए, जब एक फ़िल्म मेकर फ़िल्म बनाता है ना, तो ज़रूर उसके पास ऑब्स्टिकल्स या रिसोर्सेज़ जैसी होंगी, वो उसी लिमिटेशन से बनाएगा। मैं उसके एफ़र्ट को फिर भी प्रेज़ करूँगा कि उसने कोशिश की और उसने एक चीज़ आवाम के लिए बनाने के लिए लेके आया। हाँ, ज़रूर हॉरर बनाने के लिए आपको बहुत रिसोर्सेज़ की ज़रूरत है। आपको प्रोस्थेटिक्स चाहिए, आपको वीएफएक्स चाहिए, सीजीआई चाहिए, आपको साउंड चाहिए। वो बजट पे डिपेंड करता है, ठीक है? आपको अंदाज़ा हो जाता है जब फ़िल्म देखते हैं कि कहाँ पे वो डायरेक्टर या फ़िल्म प्रोड्यूसर अपनी बजट को लिमिट करके चीज़ बनाई है। इस पे हो सकता है कि कुछ लिमिटेशंस हो, लेकिन कोशिश मैंने ज़रूर अप्रिशिएट करनी चाहिए, क्योंकि यार एक फ़िल्म क्रू के अंदर 150-200 लोग होते हैं और उसके पीछे एफ़र्ट होता है, उसके अंदर पैसे लगते हैं। हम भी मेरे ख़्याल से कभी-कभी बहुत हार्श हो जाते हैं। हम समझ सकते हैं कि हमारे पास सिनेमा जो 2016-17 के बाद रिवाइव हुआ था, हमने ऊपर से अपनी एक्सपेक्टेशंस इतनी हाई कर ली, क्योंकि हम मुसलसल दूसरी इंडस्ट्रीज़ के सिनेमा को देखते रहे और हमने उनके साथ उसको कंपेयर करना शुरू कर दिया। ये थोड़ा-सा मेरे ख़्याल से कि हमने अगर अपने इमोशंस को थोड़ा कंट्रोल करना था, क्योंकि अगर जिस चीज़ को हम शुरू कर रहे हैं या वापस उसको सीख रहे हैं, तो कम से कम आप अपने फ़िल्म मेकर्स को इतना टाइम दें कि वो हाँ, एक पहला भंडा माफ़ है, दूसरा नहीं। ठीक है? पहले आपने कर दिया, आपको हो गया, अब आप सीख के आएँ तो आप करें। ये नहीं है कि हर फ़िल्म पे करें। तो ज़रूर जिस हॉरर फ़िल्म्स ने अगर वो नहीं किया होगा, शायद उनकी पहली होगी और उन्होंने सीखा होगा। कम से कम मैं बता सकता हूँ कि भाई मैंने पहली बनाई तो मैंने सीखा बहुत, लेकिन आया, एक्सपीरियंस के साथ आया।
تو یہ میرا اس پہ فیڈ بیک ہے کہ اگر صحیح طرح کی جائے, کہانی اچھی ہو, اس کے اندر بنت ہو اور وہ ایلیمنٹس ہائی لائٹ کرے, تو کیوں نہیں لوگ دیکھیں گے. ہمارے جو نوجوان ہیں وہ اس وقت پوری دنیا سے کنیکٹ ہیں, اور ان کی فلمیں بھی, یعنی ہالی ووڈ بالی ووڈ کی وہ فلمیں دیکھا کرتے ہیں. آپ کا جب ٹریلر لانچ ہوا ہے تو اس کی بڑی تعریف ہوئی, یعنی نوجوان جو ہمارے ہیں انہوں نے بھی اس ٹریلر کو بڑا پسند کیا. ساؤنڈ ایفیکٹس تھے, بہت ساری چیزیں ایسی تھی جو بہت پسند کیے گئے. جس وقت آپ کے پاس فیڈ بیک اچھا آیا تو آپ کو کیسا لگا, آپ کو کیا لگ رہا ہے اس وقت اب؟ دیکھیں, جب ٹریلر بنا تھا تو ایڈیٹر کے ساتھ ایک پاکستانی ٹریلر کا ایک طریقہ ہوتا ہے بنانے کا, کہانی کھولو آپ دکھاؤ. تو وہ فرسٹ ورژن میں نے کہا نہیں یار اس کو چینج کرو, اور میں نے اپنا لیپ ٹاپ کھولا اور میں نے سارے شارٹس اکٹھے کیے اور میں نے بولا کہانی کو اس طرح, میں ریفائنڈ ایڈیٹر نہیں ہوں, مجھے آتی ہے ایڈیٹنگ, تو میں نے یہ کہا کہ کہانی اس طرح بننی چاہیے, منیمل ڈائلاگ پہ آپ بتائیں. وہ جو سمینہ پیرزادہ کا ڈائلاگ ہے, تمہاری بیوی مجھ پہ جادو ٹونا کرتی ہے, کہانی پتہ چل گئی, بلیک میجک سپر نیچرل, آپ کیوں بیٹھ کے اس پہ آپ بتائیں گے جی بچے بھی ہیں تو یہ بھی ہے. میں کہا وہ آپ چھوڑ دیں نا. تو اینی ویز پوائنٹ اتنا مجھے نہیں پتا تھا کہ ٹریلر چلے گا نہیں چلے گا, وہ بھی ایک رسک تھی. ہم نے چلایا اور وہ اتنا اچھا فیڈ بیک آیا, اس کا مطلب ہے کہ ہم نے کچھ صحیح کام کیا ہے, ہم نے وہ چیک پوائنٹس میچ کیے ہیں. خوشی ہوتی ہے شاکر صاحب کہ لوگوں کو چیز پسند آئی, اور ہم نے ٹریلر کے اندر ساری چیزیں دکھائی ہیں جو فلم کے اندر ہیں. ٹریلر ایک بہترین ذریعہ ہوتا ہے کہ آپ کو ارلی فیڈ بیک مل جائے کہ کچھ آپ نے چیز سدھارنی ہے, کچھ واپس جا کے ایڈٹ کرنا ہے تو ابھی کر لیں, کیونکہ پھر جو ہے نا آپ نے آڈینس نے فیصلہ کرنا ہے. تو میں نے تو بس ایک ایگزامپل کوشش کی کہ میں کروں. کتنا ٹائم لگا آپ کے جو پروڈیوسر ہیں ان کے ساتھ آپ بیٹھے ہوں گے, پھر اس کے بعد رائٹر بیٹھی ہیں, تو آپ لوگوں کی کیمسٹری میچ ہونے میں, پھر اس کو کہانی کو آگے بڑھانے میں یہ کتنا ٹائم لگا, اس کے بعد آپ نے یہ فلم شروع کی؟ بادشاہ بیگم بنانے کے بعد, ریلیز ہونے کے بعد میرا پلان تھا کہ میں جامن کا درخت ایگزیکیوٹ کروں. 33 منٹ پہ شارٹ فلم تھی فیسٹیولز کے لیے, وہ میرا فل پلان تھا ڈائریکشن کے لیے. تو میں نے, میری ملاقات جب مراد تو بچپن کا دوست ہے, پروین شاکر صاحبہ کا بیٹا ہے, ان سے میری بات چیت چل رہی تھی کہ ہمیں کچھ ساتھ کرنا چاہیے. اس نے انٹرسٹ شو کیا. میں نے کہا مراد پہلی بات سنو, پہلے تم دیکھو کہ میری اسٹرینتھ کتنی ہے, کہ مجھے کام آتا ہے یا نہیں آتا ہے. تو میں نے جب جامن کا درخت شوٹ کی نا, تو میں نے اس کے سامنے پریزنٹ کیا. اس سے تو یقین کریں کہ سارے اپنے پیسے لگائے, اپنی چیز شوٹ کی. اس نے بولا کہ میں بہت انٹرسٹ میں اس کو فائنانس کروں. میں کہا نو ویٹ, پہلے دیکھو کہ مجھے کام آتا ہے, کیا پتا میں چیز بنا کے تمہیں دے دوں اور تم اپسیٹ ہو جاؤ. یہ میری ان کے ساتھ ٹرسٹ فیکٹر بلڈنگ تھی. جامن کا درخت نے 15 انٹرنیشنل فلم فیسٹیول ایوارڈ جیتے, اس کا ٹرسٹ اور بڑھ گیا. دیمک کی جب بات آئی تو میں اس ٹائم پہ کچھ 5 سال پہلے میں نے فلم اناؤنس کی تھی یقین کے نام سے, جو ایک ہارر فلم تھی. کسی وجوہات کی وجہ سے میں اس کو ایگزیکیوٹ نہیں کر سکا, لیکن اس سر کے پیچھے تھی کہ کرنی ہے ایک دن. عائشہ مظفر جو ہماری ناولسٹ ہیں, ان کی کتابیں میں نے پڑھنا شروع کر دی. میں لبرٹی جاتا تھا, میں بک اسٹور پہ جاتا تھا, میں ڈھونڈتا تھا انسپریشن کی, کوئی چیز ملے, کوئی رائٹر ملے. تو ان کی کتابیں میں نے پڑھی, ابوس جنس اور جنستان, بھابھیز آف لاہور. تو مجھے لگا کہ یار ان کا ایک سٹائل ہے, ویژول سٹائل ہے جو بڑا مزے کا ہے, اور یہ ہماری کم سے کم ینگر آڈینس کو ٹیپ کر سکتی ہے. سینئرز تو ہیں ہی, ہمیں ینگ کو بھی کرنا ہے. پھر 2 سال ہم نے مسلسل بات چیت کی کانسیپٹ پہ, بہت آئیڈیاز انہوں نے فلوٹ کیے, بہت سمجھ میں نہیں آئے. پھر ان کے پاس میں نے بولا بھائی مجھے ایک ایسی کہانی بنانی ہے جو ایک ماں, بیٹے اور بہو کے بیچ میں ہو, اور ان کی مینٹل ہیلتھ اور جنریشنل ٹراما پہ مجھے کہانی چاہیے. یہ میرا مین مقصد تھا کہ کہانی ہو. پھر انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک سچا واقعہ ان کے پاس ہے جہاں پہ ہم کچھ کر سکتے ہیں. میں نے بولا اس کو پھر ہم فکشنل نیریٹو سے بناتے ہیں, انسپائرڈ بائی ٹرو ایونٹس, اور اس کو ہم نے ایگزیکیوٹ کیا. وہی کہانی میں نے مراد کو بتائی. مراد نے کہا یہ, میں نے کہا یہ رائٹر ہیں اور ان کے ساتھ کام کریں گے. ان کی پھر بات چیت ہوئی, ہم نے کہا اسکرپٹ دیں. اسکرپٹ لکھے, 6 ڈرافٹ اسکرپٹ کے بنے, 6ٹھے میں ہم نے کیا. اس کے علاوہ میں ضرور مینشن کرنا چاہوں گا سید نبیل صاحب, شاہد نظامی صاحب, جن کو میں نے آن بورڈ لیا ایز کانٹینٹ ایگزیکٹوز, کیونکہ عائشہ کی پہلی اسکرپٹ تھی اور عائشہ کو اسکرپٹ لکھنا ان کو سکھانا. مجھے تو آتا تھا کہ اسکرپٹ کیسے لکھی جاتی ہے, لیکن جس کا جو کام ہے اس کو آپ دیں. انہوں نے ان کو سکھایا, بتایا, ان کی مدد کی اور بتایا کہ بھائی اسکرپٹ کے ایلیمنٹس کیا ہوتے ہیں, ٹرانسفارمیشن کیا ہوتی ہے, ٹرانزیشنس کیا ہوتے ہیں, وہ ان کا کام تھا. تو یہ ایک 2 سال تقریباً مبنی ایک چلا ہے پروسیس, اور ابھی بھی چلے گا انٹرنیشنل کے لحاظ سے بھی. اس میں پیشنس, صبر, تحمل, اہتمام کی بہت ضرورت ہے. لاسٹ کوشچن یہ کہ ایک تو بہت اچھی بات یہ ہے کہ جی آپ نے جو ٹیم سلیکٹ کی, چاہے وہ اس میں آرٹسٹ ہوں, اس میں آپ کے پروڈیوسر ہوں, آپ کے رائٹر ہوں, پھر جو بعد کا مرحلہ ہوتا ہے یعنی ڈسٹریبیوشن. تو ڈسٹریبیوشن کے لیے آپ نے مانڈوی والا انٹرٹینمنٹ کا ادارہ چنا اور میڈیا پارٹنر جیو رکھا. تو 100% ان کی فلمیں بہت اچھی جاتی ہیں ہمیشہ, تو اس کے لیے آپ کو مبارکباد. دوسرا یہ کہ جو آپ کے پروڈیوسر ہیں مراد صاحب,
تو کیا اگلا کوئی پلان ہے کوئی کمرشل فلم بنانے کا؟ کمرشل فلم تو یہ بھی ہے لیکن آپ سمجھ یعنی کوئی میوزیکل لائٹ فلم، ہارٹیڈ، لائٹ جی ہارٹیڈ. کوئی اگلا کیا پلان ہے؟ دیکھیں میں کسی نہ کسی اپنا کوشش سے کام تو کر رہا ہوں. ٹورانٹو میں بھی ابھی میں 3 سیریز ڈائریکٹ کر چکا ہوں. مجھے وہاں بھی ایکسپیرینس مل رہا ہے. اب انٹرنیشنل بھی ہم پہ لگ گیا ایک ٹھپا کہ میں وہاں بھی ڈائریکٹر بن گئے. لیکن پاکستانی فلم کے لیے بالکل اب یہاں پہ ہیں، ہمیں اپنی پہچان قائم رکھنی ہے. جامن کا درخت سے بھی میری نیت تھی کہ ہماری فلمیں انٹرنیشنل لیول تک پہنچیں، اس کو بھی پہنچائیں گے. لیکن اگر میں سچ بولوں، سب کچھ بیس کرتا ہے فلم کی ریکوری پہ. اگر ہم ریکور کریں گے، اگر پروفٹ آئے گا، ہمارے لیے آسانی ہوگی، ہم دوسری فلم کی طرف انشاءاللہ جائیں گے. تبھی ہم اس طرح کا ہم قدم لے سکتے ہیں. اس سے پہلے کوئی بھی چیز اناؤنس کرنا میرے خیال سے پری میچور ہو جائے گا. تو بہتر ہے کہ ہم آڈینس کا رسپانس دیکھیں اور انتظار کریں کہ فلم کو کتنا فائدہ پہنچے گا. اس وقت ہمارے ساتھ جو سیلیبریٹی موجود ہیں فلم کے پروڈیوسر ہیں یعنی دیمک فلم، اور ان کا نام ہے سید مراد علی، اور ان سے اس فلم کے حوالے سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم سر. السلام علیکم، عید مبارک. عید مبارک آپ کو. سر سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کی فلم عید الاضحیٰ پر ریلیز ہونے جا رہی ہے، کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ اب تک کی جو ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں، آپ کا ریڈ کارپٹ ہوا، بڑا ہی بہت اچھا بلاک بسٹر رہا وہ، تھوڑا سا یہ بتائیں کہ جی کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں میں تو اس شعبے میں بالکل ہی نیا آیا ہوں، تو یہ وہ تو رافی کی گائیڈنس ہے کہ مجھے یہاں تک لے کے آئی، مگر بہت ہی مزہ آ رہا ہے. اور جیسے کہ آپ نے کہا ریڈ کارپٹ پہ لوگوں نے مووی کو بہت پسند کیا، فیڈ بیک ملی، اور میں تو ہمیشہ فیڈ بیک دل میں لیتا ہوں تاکہ اگلا کام انشاءاللہ کرنا چاہوں تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پہ آگے کام کروں. اور پھر ویریس آن لائن جگہوں پہ جہاں بھی فیڈ بیک مل رہی ہے سب کو پسند آ رہی ہے، تو مجھے حوصلہ افزائی ہو رہی ہے کہ جو پروڈکٹ ہم نے بنایا ہے ٹیم کے ساتھ مل کے وہ انشاءاللہ لوگوں کو پسند آئے گا جب ہم عید پہ نکالیں گے اس کو. ہمارے جو پروڈیوسر ہوں، چاہے وہ ملک میں ہوں یا ملک سے باہر ہوں، اس وقت ایسا ہو رہا ہے گزشتہ 10-12 سالوں میں امریکہ سے بھی ہمارے پروڈیوسر آتے ہیں، کینیڈا سے بھی، پاکستان سے بھی. ان کی سب سے پہلی خواہش یہ ہوتی ہے کہ جی وہ ماہرہ خان یا مہوشیات یا مایا علی، اور اس کے بعد ان میں ہیروز لیتے ہیں، اور اس کے بعد 4 گانے اور اس طرح یہ سارا کچھ. تو آپ کے ذہن میں بالکل یہ ڈیفرنٹ آئیڈیا تھا، یہ کیا وجہ؟ میرا جو مرکزی خیال تھا فلم میں آنے کا وہ تھا کہ میں کسی طرح اپنے وطن کو کچھ واپس دے سکوں. اس کی کہانی یہ ہے کہ میری والدہ پروین شاکر، جی. ان کا جو انتقال ہوا تھا میں صرف 14 سال کا تھا. تو ظاہر سی بات ہے کیونکہ وہ سنگل پیرنٹ تھی تو کچھ مشکلات ہو جاتی ہیں. تو پھر حکومت نے اور ملک نے میری بڑی مدد کی. بے نظیر بھٹو نے ایک وظیفہ دے دیا تاکہ میرے جو گھریلو خرچات ہیں وہ پورے ہو جائیں. جو سرکاری گھر امی کو الاٹ ہوا تھا وہ مجھے دے دیا کہ جب تک آپ کو چاہیے اس کو رکھو. پھر جس اسکول اور جس یونیورسٹی میں پڑھائی کر رہا تھا انہوں نے فیس معاف کر دی. تو یہ جو سارے کلیات ہیں ہیلپ فل چیزوں کے، انہوں نے مجھے اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کا موقع دیا. تو جب میں آگے جا کے اپنے آپ کو اسٹیبلش کر پایا تو میں ہمیشہ یہ سوچتا کہ کس طرح میں اپنے ملک کو واپس کروں جو اس نے مجھے دیا ہے. اب چونکہ میری امی کا فن ادب سے تعلق ہے اور موویز بھی ایک طرح سے فن ادب ہی سمجھیں، تو میں نے سوچا کہ اسی فیلڈ میں کسی طرح واپس کروں. اور مجھے پتہ ہے کہ پاکستان سنیما کو سپورٹ چاہیے، ہمارے پاس ٹیلنٹ بہت ہے، ہمارے پاس بہت اپرچونیٹیز ہیں، مگر تھوڑی ان کو اس کے اندر انویسٹ کرے. تو اس سوچ پہ میں نے سوچا کہ اس میں آئیں، اور میں چاہتا تھا کہ کوئی چیز مختلف بنائیں. پاکستان میں آپ لوگ اگر امیزون یا نیٹ فلکس وغیرہ دیکھتے ہیں تو اب آپ کی عادت ہو گئی ہے کہ آپ کو وہی چیز دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتے اور آپ سب اسٹینڈرڈ چیز نہیں دیکھنا چاہتے. تو میں اچھی کوالٹی کوئی نئی چیز لانا چاہتا تھا، اور چونکہ مجھے بچپن سے ہی ہارر جانرا کا شوق تھا تو سوچا کیوں نہیں اس کی اندر ہم مووی لائیں. رہا کاسٹ کی بات، تو میں تو دیکھیں اس زمانے میں بڑا ہوا تھا جب تنہائیاں، دھوپ کنارے، انکل عرفی، مرینا خان، زویا، آصف، سارے جو لوگ تھے، تو میں تو اس زمانے کے کاسٹ کو جانتا تھا. تو میں نے رافع سے جب بات کی میں نے کہا ایسا کرو جو ہمارا اسکرپٹ ہے اس میں ایک اولڈ اسکول کو لے آؤ اور باقی جو نئی جنریشن ہے اس کو لے آؤ. تو اس نے میری بات سنی، ہم سمینہ پیرزادہ کو لے آئے، اور پھر اسکرپٹ مطابق ہمارے خیال سے فیصل قریشی اور سونیا حسین اپنے رول میں اچھی لگی تھی، پھر ہم نے اس لیے ان کو لے لیا. اور پھر بشرا انصاری فیوریٹ. سمینہ پیرزادہ کافی ٹائم سے یعنی 20-25 سال بعد انہوں نے فلم میں کام کیا، اور وہ کس طرح سے آپ نے ان کو ایگری کیا؟ وہ لگتا تو یہ ہے کہ اب وہ شاید کام نہیں کرنا چاہتی، پھر بھی انہوں نے کام کیا.
कैसे राजी किया उनको? उन्होंने ये सामने हमारी लिमिटेशन ये शर्तें डाली बल्कि कि साउंड के ऊपर आपने अव्वल तरीन काम करना है, आपने वीएफएक्स के ऊपर अव्वल तरीन काम करना है, आपने डीओपी अव्वल तरीन काम करना है, और मेरा भी यही था कि क्वालिटी के ऊपर कोई तकाजा नहीं होना चाहिए। तो जो कि हमारी अलाइनमेंट हो गई इस बात के ऊपर, तो उन्होंने उनकी जो सारी शर्तें थी हमने मान ली, राइट। फिर उन्होंने हमारा स्क्रिप्ट देखा, वो भी अव्वल तरीके का था, तो जो उनकी रुकावटें हो सकती थी वो पूरी हो गई, और उन्होंने कहा सही है मैं आ जाती हूँ, और फिर हम सारे खुश। क्वालिटी की आपने बात की तो क्वालिटी के लिए हमारे यहाँ गुज़िश्ता 20-25 सालों से जब पोस्ट का काम आता है फ़िल्म का, तो वो फिर या तो बैंकॉक जाते हैं, पहले बॉम्बे जाया करते थे, फिर कभी यूएस अमेरिका में भी हॉलीवुड से भी बहुत सारे लोगों ने काम कराया। तो इस फ़िल्म की जो पोस्ट प्रोडक्शन का काम है, ये पाकिस्तान में हुआ है या पाकिस्तान से बाहर? आप समझिए इसका मिक्स काम हुआ है यहाँ पे। जो टेक्नोलॉजी बढ़ी है और एडवांस हुई है वो काफ़ी हुई है। शार्प इमेज ने हमारी यहाँ पे पोस्ट प्रोडक्शन की। गुड। वीएफएक्स हमने बाहर से कराया बिकॉज उसकी यहाँ पे जो लिमिटेशंस थी वो उसका हम अबूर नहीं कर पाए थे। जो 5.1 साउंड है वो भी हमने बाहर से कराया। तो जितना हम यहाँ पे कर सके लोकल टैलेंट के साथ उसको मैंने तरजीह दी, और जो बाहर से जब कराना पड़ा था वो कराया। फिर आपने जिस तरह से अभी कुछ ड्रामाज जो हमारा ड्रामा सीरियल्स के नाम लिए, कुछ पाकिस्तानी फिल्में भी कभी आपने देखी और किस तरह से, यानी ये ज़ौक़ आपको फिल्म बनाने का, ये आप को किसी ने कहा या आपकी खुद की विलिंग थी? क्या थोड़ा सा इस बारे में बताएं कि जी किस तरह आपने फिल्म की तरफ आए? आई थिंक जैसे कहते हैं ना कि आपके डीएनए में या जीन्स में कुछ होता है। अब मेरी अम्मी के अंदर तो ज़ाहिर सी शायरी की जीन थी, वो मेरे में अंदर नहीं आई, मगर आर्ट्स हर तरह के आ सकता है, वो मौसीकी हो, फ़िल्म का बिज़नेस हो, या शायरी हो, या और कुछ भी हो, मुसव्वरी हो। तो मेरे ख़्याल से मेरे अंदर ये था कीड़ा एक्टिंग का या प्रोड्यूस करने का, तो इस तरह मंज़र आम पर आया है। लास्ट क्वेश्चन ये कि जो मैंने राफ़े साहब से भी पूछा कि इंशाल्लाह ये फ़िल्म सुपर हिट होगी और कामयाब होती है, तो इसके बाद क्या प्लान है? फ़िल्म बनाएंगे या सिर्फ बस एक ही फ़िल्म पे इक्तफ़ा करेंगे? नहीं जी, जैसे कि मैंने आपको कहा कि मैं तो चाहता हूँ कि मैं पाकिस्तान सिनेमा रिकवरी में जितना इसके अंदर मैं रोल अदा कर सकता हूँ करूँ। इंग्लिश की एक कहावत है, आई एम इन इट टू विन इट, मतलब मैं आ गया हूँ मैदान में, आ जाओ। तो इरादे तो बहुत हैं, आइडियाज़ भी बहुत हैं, और इंशाल्लाह अगर ये मूवी रिकवरी करेगी, थोड़ा मुनाफा भी देगी, तो मुझे हौसला अफजाई होगी कि मेरे जो आइडियाज़ हैं और जो जिस डायरेक्शन में मैं जाना चाहता हूँ कि क्वालिटी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, स्टोरी अच्छी होगी, नई चीज़ें आएंगी तो लोग पसंद करेंगे, और भी चीज़ें हम फिर सामने लाएंगे। म्यूज़िकल होगी या कमर्शियल फ़िल्म होगी अगली? म्यूज़िक ज़रूर डालेंगे। मेरी अम्मी की इतनी बड़ी लाइब्रेरी है शेरों की, शायद उसकी कोई गज़ल ले आएँ, उसको थोड़ा म्यूज़िकल टच दें, तो इरादे तो हैं इस टाइप पे जाने पे। थैंक यू सर, थैंक यू। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर।